असलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 30 जून 2024 संडे इतवार का दिन अभी प्रोग्रेस कर रहा है पाकिस्तान में, दोपहर का वक्त है। दिल मेरा बड़ा चाह रहा था कि मोअज़्ज़ज़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतर मिनल्ला ने 4 पेज का जो इज़ाफ़ी नोट लिखा है इलेक्शन कमीशन के हवाले से, जहां इलेक्शन कमीशन को उन्होंने हुक्म दिया है कि मंडे को इलेक्शन कमीशन तफसीलात लेकर आए कि क्या ऐसा तो नहीं कि कहीं उसके किसी इक़दामात की वजह से तमाम सियासी जमातों को, ख़ास करके तहरीक इंसाफ जो कि एक बड़ी सियासी जमात है, उसे इलेक्शन 2024 में लेवल प्लेइंग इक्वल अपॉर्चुनिटी फील्ड जो है नहीं मिली। और वो उन्होंने उसके हवाले से बहुत ही एक इम्पोर्टेंट नोट लिखा है। और मैं चाह रहा था कि मेरी ख्वाहिश बड़ी थी कि मैं एक्सप्लेन करूं कि जस्टिस अतर बनल्ला जो हैं वो यहाँ क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। हुक्म तो उन्होंने दिया है इलेक्शन कमीशन को, लेकिन उनकी ऑडियंस का सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है या उनकी ऑडियंस कहीं और है, और वो हासिल क्या कर सकेंगे इससे। लेकिन चूंकि इस पूरी जो सूरत हाल है इसका ताल्लुक कल सुबह मंडे से है, मैं इस दरमियान में एक और वीलॉग करूंगा और मेरी कोशिश होगी कि बहुत तफसील से मैं इसका एक एनालिसिस आपके सामने रखूं, बिकॉज इसका इम्पैक्ट जो है वो सोमवार के दिन होना है। इस वक्त दो इश्यूज को मैं टच अपॉन करना चाहता हूं। एक ऐसा पेंडिंग इशू है जिसपे मैं दो वीडियोस आपको दिखाना चाहता हूं कि चौधरी निज़ामुद्दीन की सोशल मीडिया टीम मुझ बेचारे मोईद पीरज़ादा की वीडियोस के साथ क्या तमाशे करती है, मकसद क्या है उनका, क्या टेक्नोलॉजी वो इस्तेमाल करते हैं। कई दिन से मैं दिखाना चाह रहा था लेकिन मुझे मौका नहीं मिल रहा था। और ये वीडियोस दिखाने का मेरा मकसद सिर्फ एविडेंस, एक तो ज़ाहिर है कि इसकी एविडेंस मैं दिखाना चाह रहा हूँ जिसको अरबी में कहते हैं ऐनुल यकीन, लेकिन एविडेंस दिखाने के साथ साथ मेरी कोशिश ये है कि मैं आप में से जो सैकड़ों ज़हीन लोग हैं जिनका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है, शायद हज़ारों होंगे आप में से, क्योंकि मैं तो आईटी के हवाले से बहुत नाबल्द हूँ, इसको सीख रहा हूँ मैं, लेकिन आप में से ऐसे लोग हैं, हज़ारों लोग ऐसे हैं जो मुझसे बहुत बेहतर इन इश्यूज़ को समझते हैं। तो आप लोगों का मैंने इसमें माइंड भी इस्तेमाल करना है कि आप लोग इस पे एक डिस्कशन करें और हमें बताएं कि ये क्या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, ये क्या तरीका है जिससे इस्तेमाल कर रहे हैं। अब मैं जो पहली वीडियो आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ, पहली तो बात है कि मैं नाम उनका नहीं लेना चाहता, मैं नहीं चाहता कि ये साहब जिन्होंने मुझे वीडियोज़ बना के भेजी हैं इनको ही कोई वीगो आ जाए उठा ले। तो इन्होंने इस्लामाबाद से बड़ी मेहनत से 2-3 मुझे वीडियोज़ भेजी। जो पहली वीडियो मैं दिखाता हूँ आपको, इसमें एक व्यूअर जो है वो मोईद पीरज़ादा की एक वीडियो है चंद दिन पहले की, आप उसका टाइटल से पहचान सकते हैं इस वीडियो को, चीन शीन से इसका ताल्लुक है। जब उस यूट्यूब पे इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया जाता है तो पहले 1 सेकंड के लिए वीडियो चलती है, उसके बाद वीडियो बफर करने लग जाती है और एक टाइम व्हील जो होता है वो स्क्रीन के ऊपर घूमने लग जाता है, जैसा कि अगर इंटरनेट स्पीड कम हो, इंटरनेट अपने आप को एडजस्ट कर रहा है, वीडियो लोड नहीं हो रही। चंद सेकंड तक ये कैफियत रहती है। आप में से सैकड़ों लोग ये कंप्लेन कर चुके हैं, यूट्यूब पे लिख चुके हैं, ट्विटर पे लिख चुके हैं कि कैसे 15-15, 20-20 मिनट तक बार-बार वीडियो जो है वो बफर करती रहती है और वीडियो को देखना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। वैसे दिलचस्पी की बात ये है कि ये जो प्रोसेस है ये पूरे पाकिस्तान में नहीं हो रहा। ये एक 10, 15, 20% लोग जो है मेरा ख्याल इससे मुतासिर हो रहे हैं, बिकॉज़ अगर पूरे पाकिस्तान में ये बफरिंग का प्रोसेस होता और एक ही वक्त में पूरे पाकिस्तान में हो रहा होता तो अभी भी 30, 35, 40% मेरी व्यूअरशिप जो है वो पाकिस्तान से होती है। पहले 50% से ज़्यादा थी, वो रिस्ट्रिक्ट होती चली जा रही है। तो वो सारी ही रुक जाती, सारी नहीं रुक सकी। ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए, इस पे आप कमेंट कर सकते हैं। अभी इसी वीडियो के अंदर, ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जब व्यूअर ARY की एक वीडियो पे क्लिक करता है जहाँ मारिया मेमन साहब का प्रोग्राम है तो वीडियो फौरी तौर पे चल पड़ती है। फिर वो वहाँ से वापस आता है, फिर वो जियो न्यूज़ की एक वीडियो पे क्लिक करता है, वो वीडियो भी चल पड़ती है। उससे साबित क्या होता है? उससे साबित ये होता है कि ये जो बफरिंग हो रही है ये इंटरनेट की स्पीड से इसका ताल्लुक नहीं है। इंटरनेट की स्पीड बिल्कुल ठीक है। ये एक्सपेरिमेंट उन्होंने मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर भी किया है और ये एक्सपेरिमेंट उन्होंने घर के वाईफ़ाई के ऊपर किया है, और दोनों तरफ तकरीबन एक ही किस्म के रिज़ल्ट्स निकलते हैं। उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट्स अपने घर के अंदर भी किए हैं, ये एक्सपेरिमेंट्स उन्होंने अपने ऑफ़िस पे भी किए हैं और यही एक ही किस्म के रिज़ल्ट्स मिलते हैं, और भी बहुत से लड़कों को कहा करने के लिए उनको भी इसी किस्म के रिज़ल्ट्स मिलते हैं। सो इंटरनेट की स्पीड से इसका ताल्लुक नहीं है। ये खुद आईटी के जो साहब जिन्होंने मुझे वीडियोज़ भेजी हैं, इनका ताल्लुक आईटी से है, वो आईटी ही का काम करते हैं। उनका कहना ये है कि ये बहुत आसानी से ऐसे सॉफ्टवेयर डेवलप हो जाते हैं कि जो डाटा पैकेट्स जो डाउनलोड आपने करने होते हैं, जब आप क्लिक करते हैं तो इंटरनेट के आप
मोहित पीरज़ादा की यूट्यूब का एक स्पेसिफिक हर यूट्यूब की वीडियो का एक अपना अलग से स्पेसिफिक यूआरएल क्रिएट होता है, इसलिए ये एक ही वक्त में कोई सॉफ्टवेयर बना के, प्रोग्राम बना के सारी वीडियोस को ब्लॉक नहीं कर सकते, बिकॉज हर वीडियो का अपना एक यूआरएल होता है। तो जब आप उस स्पेसिफिक यूआरएल के लिए उसको ऐड करते हैं अपने ब्लॉकिंग मैकेनिज्म में या अपने फिल्टर के अंदर, तो जो डाटा पैकेट्स ने ट्रांसमिट होना होता है या डाउनलोड होना होता है इंटरनेट से, वो डाटा पैकेट्स जो हैं वो रुक जाते हैं। ये उनकी एक्सप्लेनेशन है, मैं चाहता हूँ आप लोग भी इसको डिस्कस करें कि एक्चुअली जो है वो क्या हो रहा है। अब एक दूसरी वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ। ये दूसरी वीडियो में व्यूअर मोहित पीरज़ादा की वीडियो पे क्लिक करता है, वीडियो बफर करने लग जाती है, नहीं चलती, फिर वो अपने वीपीएन को ऑन करता है जिसमें किसी और मुल्क को वो स्विच ऑन कर देता है, रोमानिया या व्हाटएवर, और फिर वीडियो जो है वो चल जाती है। जिससे साबित होता है, जिससे क्या पता चलता है कि ये जो कंट्रोल मैकेनिज्म है ये पाकिस्तान की इंटरनेट की स्पेस के अंदर ऑपरेट कर रहा है, और जब आप एक वीपीएन की मदद से पाकिस्तान की इंटरनेट स्पेस से बाहर निकल जाते हैं, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क यूज़ करते हैं, तो आप इस रुकावट से निजात हासिल कर सकते हैं। अब ये एक और सितम ज़रीफ़ी या हुस्न इत्तफ़ाक़ कह लें कि पाकिस्तान के अंदर एक नया कानून चंद दिन पहले बनाने की बात की गई, पता नहीं पास हुआ या नहीं हुआ, जिसमें यह है कि जो लोग वीपीएन इस्तेमाल करेंगे उनके खिलाफ भी, यानी हर शख्स को वीपीएन अपना डिक्लेयर करना है, और अगर आपने वीपीएन डिक्लेयर नहीं किया और आप वीपीएन इस्तेमाल करते हुए पकड़े जाएंगे तो आपके खिलाफ एफआईआर कट सकती है। इस सूरत हाल को जब मैं देखता हूँ तो मुझे नाज़ी जर्मनी की जो कैफियत याद आती है, जो एडोल्फ हिटलर की हुकूमत आई थी 1933 से लेके दूसरी जंग अज़ीम शुरू होने से पहले के जो 6 बरस थे 1933 से 1938 में, तो नाज़ी जर्मनी के अंदर हिटलर की पार्टी जो थी, नाज़ी पार्टी, उन्होंने इसी किस्म के इक़दामात किए थे हिटलर में जर्मनी के अंदर पब्लिक ओपिनियन को कंट्रोल करने के लिए। उनका जोर बहुत सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट और यहूदियों के ऊपर था, लेकिन हथकंडे उनके इसी किस्म के थे। आप में से वो तमाम लोग जो ये समझते होंगे कि मैं शायद मुबालगा आराई कर रहा हूँ, एग्जैजरेशन कर रहा हूँ, मैं यकीन माने आपको बहुत ही यकीन से ये कह सकता हूँ कि आपको अगर ये ख्याल आता है कि मैं मुबालगा आराई कर रहा हूँ तो उसकी सिर्फ एक वजह है, और वजह यह है कि आपने नाज़ी जर्मनी की तारीख जो है कि वो कर क्या रहे थे पॉलिटिकल लेवल में, वो आपने तफसील से नहीं पढ़ी। मैंने बहुत पहले कॉलेज के ज़माने में 1400 पेज की तारीख पढ़ी थी, द राइज एंड फॉल ऑफ द थर्ड राइख, जो एक अमेरिकन जर्नलिस्ट जो नाज़ी जर्मनी में थे और उन्होंने जंग के बाद उसको कवर किया, उनकी 1400 पेज की वो किताब थी जो मैंने पढ़ी थी। उसमें ये तमाम तफसीलात बिल्कुल ऐसी हैं। अब चूंकि हमने अपना एक तासुर इतना पॉजिटिव रखा हुआ है पाकिस्तान के अंदर, हम अपने आप को कभी देखा नहीं हमने उस लेंस से, इसलिए हमें समझ नहीं आ रही कि हालात हमारे जो पाकिस्तान में कर दिए गए हैं, अभी वीपीएन वाली बात मैं कर रहा हूँ, वो तकरीबन उसी किस्म के हैं। तो ये दोनों वीडियोस मैंने आपको दिखा दी हैं। अब मुझे आपकी मदद चाहिए। पहली मदद तो ये मुझे चाहिए कि मैं ये चाहता हूँ कि आप में से तमाम वो लोग जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बहुत बड़े पहलवान हैं, आप इसे डिस्कस करें, इसको ट्विटर पर डिस्कस करें, यूट्यूब के ऊपर डिस्कस करें, आपस डिस्कस करें, हमें बताएं कि ये क्या मैकेनिज़्म या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं और हम किस तरह से इसका मदावा या तोड़ जो है वो कर सकते हैं। एक तो ये चीज़ हो गई। सेकेंडली, अगर आप में ज़रा सा भी टाइम निकालें तो 1-1 मिनट की 30-30 सेकंड की छोटी वीडियोस बनाएं, उसे ट्विटर के ऊपर शेयर करें, व्हाट्सएप के ऊपर शेयर करें कि कैसे ये मेरे और चंद और वीलॉगर्स जो पाकिस्तान से बाहर हैं, जैसे हैदर मेहदी साहब हैं, उनके वीलॉग्स को ये बफरिंग होती है। पाकिस्तान के अंदर तो अभी तक जो मुझे पता चला है कि और ये मकबूल जान साहब की जो वीडियोस हैं उस पर बहुत ज़्यादा बफरिंग होती। अच्छा, ये कैपेसिटी इनकी बड़ी स्पेसिफिक किस्म की है। जब इन्होंने इस सो कॉल्ड वॉल की बात की, फायर वॉल की बात की, तो हर आदमी ने कहना शुरू कर दिया कि अभी नहीं हुआ। एक किसी टीवी एंकर का मैंने क्लिप देखा, वो कहते हैं अभी तो हमारे सामने कोई ऐसी एविडेंस इसकी नहीं आई। ये बड़ी स्पेसिफिक कैपेसिटी है और ये कोई शायद फायरवॉल भी नहीं है। और उमर चीमा साहब की जो स्टोरी छपाई गई है, आप खुद सोचें कि उमर चीमा साहब ने ये स्टोरी छाप नहीं दी, ये छप नहीं गई, ये छपाई गई है। तो इन्होंने किसी मकसद के तहत ये स्टोरी निकाली है। मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है कि ये गुज़िश्ता कई महीनों से ये कर रहे हैं और मुझे इसका पता इस तरह से चलने लग गया बहुत ही क्लियर तरीके से कि मैं 2 चैनल्स पे अपनी वीडियोज़ करता था। एक वो चैनल जिसका नाम ही मोहित पीरज़ादा है और दूसरा वो चैनल जो मैंने बाद में शुरू किया, GVS न्यूज़। तो आज से कोई 8-10 महीने पहले मैंने ये देखा बड़े क्लियरली कि मोहित पीरज़ादा जो चैनल है उसकी वीडियोस जो हैं वो ठुस हो जाती हैं, लाख तक बड़ी मुश्किल से पहुंचती हैं। हालांकि उसके ऊपर उस वक्त भी 5 लाख उसका सब्सक्राइबर बेस था और वो रीच आउट उसकी नहीं होती, उसकी विजिबिलिटी कम हो जाती है, मुझे नज़र आने लग गया। एट द सेम टाइम उसी किस्म की वीडियो जो है दिन के उस हिस्सों में जिसमें ट्रैफिक कम होती है, मॉर्निंग में मैं डालता था GVS न्यूज़ के ऊपर और वो वीडियो ठक करके लाख से ऊपर चली जाती थी। हालांकि उस वक्त उसके सब्सक्राइबर बेस जो है वो सिर्फ 1.25 लाख 1.5 लाख का था, अब उसके तकरीबन कोई 2,30,000 उसका सब्सक्राइबर बेस है। तो मुझे ये पैटर्न नज़र आने लग गया। मुझे ये समझ आई कि अभी तक जो भी इसको करते ही है टीम, उसको अभी तक GVS न्यूज़ को टारगेट करने की इजाज़त नहीं मिली। यानी जो सोशल मीडिया टीम्स हैं ये खुद से नहीं डिसाइड करती और यही वजह है कि आप देख रहे हैं कि हर एक को टारगेट नहीं किया रहा था। ये बाकायदा एक इजाज़त और अप्रूवल आता है एक वीडियो, एक यूट्यूब चैनल का कि
اس یوٹیوب چینل کو آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے اور اس کو سلو کرنا ہے. سارے یوٹیوب چینلز کو وہ ٹارگٹ نہیں کر رہے, صرف کچھ یوٹیوب چینلز کو وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں, اور کچھ کو تو انہوں نے بہت زیادہ آزادی دی ہوئی ہے, جہاں آپ کلیئرلی اگر فگرز دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایکسیپٹڈ, وہ چاہتے یہ ہیں کہ ایک ایکسیپٹڈ, قبول, کوشر یا حوالہ قسم کا, جسے کہتے ہیں حلالہ قسم کا نیریٹو جو ہے, اس کو وہ پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. وہ لوگوں کو یہ باور کروانا چاہتے ہیں کہ اگر آپ ان لمٹس کے اندر آپریٹ کریں گے, ہمارا نام نہیں لیں گے, ہماری طرف اشارہ نہیں کریں گے, ہمارے بڑے جو چودھری نظام الدین کے ہیڈ ہیں ان کا ذکر نہیں کریں گے, تو پھر معاملہ ٹھیک ہے. آپ مریم نواز کے اوپر حملہ جاری رکھیں, پی ایم ایل این کے اوپر, شہباز شریف پہ اپنا غصہ نکالیں, آصف علی زرداری پہ غصہ نکالیں, سارا ملبہ ان پہ پھینک دیں, عدالتوں کی کارروائی ڈسکرائب کر دیں, لیکن ہمارا نام نہ لیں. یعنی اصل حقیقت کہ سب کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا ذکر نہ کریں. تو اگر آپ کی یہ ایک ان کے ساتھ ایک کمپرومائز ڈیل ہو جاتی ہے تو وہ پھر آپ کے یوٹیوب چینل کو ٹارگٹ نہیں کرتے. سو گول کیا ہے؟ ایکسیپٹڈ نیریٹو ورسز دی ان ایکسیپٹڈ نیریٹو. میرا چینل ان ایکسیپٹڈ نیریٹو کے اندر فال کرتا ہے کہ وہ نیریٹو ہے جس کی اجازت نہیں ہے. جن نیریٹوز کی اجازت ہے وہ آپ کے سامنے ان کی بہت زیادہ ان کے فگرز ہیں, اور یہ ججمنٹ ٹیم نہیں کرتی, ججمنٹ اوپر سے آتی ہے. اچھا, اب دوسری چیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ تو ڈسکس کریں. سیکنڈلی ہے کہ یوٹیوب چینلز جو میرا ہے جی وی ایس نیوز محیط پیرزادہ, اس کو جوائن کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو کھولیں تاکہ نوٹیفیکیشنز آپ کو مل سکیں. ویڈیوز کو لائک کریں, اس کے اوپر کامنٹ کریں, اور اس کو ڈفرینٹ میکینزمس کے ذریعے شیئر کریں. یہ تو ہو گئی بات چودھری نظام الدین کی ویڈیو جنگ کے حوالے سے. اب دوسری بڑی امپورٹنٹ, بہت ہی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں آپ کم از کم 4 دن سے سن رہے ہیں, میں بھی 3-4 ویلاگ اس کے اوپر کر چکا ہوں, کہ کیسے پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے ان فائٹنگ ہو رہی ہے, اور وہاں پر فارورڈ بلاکس جو ہیں وہ بننے والے ہیں. اب سے کوئی تقریباً 4 دن پہلے یہ بن رہے ہیں, اور بہت سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ ریزائن کر دیں گے. یہ شوشہ اس وقت شروع ہوا جب 4 دن پہلے دی نیوز انٹرنیشنل کی بڑی ڈیٹیلڈ اس کے حوالے سے سٹوری چھپی, جس میں شاندانہ گلزار صاحبہ کا, شہریار آفریدی کا اور مروت کا نام لیا گیا. بتایا گیا کیسے وہ ناراض ہیں, اور وہ 3 لوگ جو ہیں وہ 21 لوگوں کے فارورڈ بلاک کے گروپ کو لیڈ کر رہے ہیں, اور یوں یہ فارورڈ بلاک جو ہے بن جائے گا. پھر اس میں مزید جان اس وقت پڑ گئی جب جنید اکبر صاحب نے ریزائن کر دیا کور کمیٹی سے. پھر عمر ایوب صاحب نے اپنا ریزگنیشن عمران خان صاحب کو بھیجا. پھر خبر لگی کہ مروت صاحب کہہ رہے ہیں کہ شبلی فراز کو بھی اپنی پوزیشن سے ریزائن کر دینا چاہیے. تو ایک کھچڑی پکتی چلی گئی, اور اس حوالے سے ڈان, ٹریبیون, دی نیوز انٹرنیشنل, بہت سی پاکستانی ٹیلی ویژن چینل کی جو سائٹس ہیں اس میں متعدد سٹوریز اس حوالے سے چھپ چکی ہیں. اسکرین کے اوپر بھی کچھ سٹوریز میں آپ کو دکھا سکتا ہوں, کچھ آپ ویسے بھی آپ اس میں واقف ہے. آج ہی میں نے دیکھا ہے 75 گھنٹوں میں, کہ بہت ہی ڈیٹیل سٹوری بہت سے ریفرنسز کے ساتھ دی ایکسپریس ٹریبیون کے اندر جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے. تو یہ مسلسل چیز ہے. حقیقت اس کی کیا ہے؟ میں نے تھوڑی سی اس میں ریسرچ کی ہے, اور جب یہ ساری ڈیولپمنٹ میں نے دیکھی تو میں نے باہر یہ کہا کہ, اور میں نے اس میں کسی کو لحاظ نہیں رکھا, حالانکہ میرے ان سب سے بہت اچھے تعلقات ہیں, اور میں ان کے پروگرامز بھی کر چکا ہوں, مروت صاحب کے بھی, شاندانہ گلزار صاحبہ کا بھی, آئی ریسپیکٹ لاٹ. لیکن میں نے کہا کہ ٹھیک ہے, یہ ایسا ہی لگ رہا ہے کہ یہ چودھری نظام الدین جو ہیں ان کے اشاروں پہ یہ کھیل رہے ہیں, ان کے ہاتھوں میں یہ پونز بن چکے ہیں. لیکن یہ کوئی زیادہ ایگزیجریٹڈ جو ہے, یہ میرا کامنٹ تھا. اب میں نے اندر مزید اس کی وجہ ریسرچ کی ہے, تو اصل صورتحال جو میرے سامنے آئی ہے وہ اس سے خاصی مختلف قسم کی ہے, اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مروت صاحب میں اور اسد کیسر صاحب کے درمیان بڑی اچھی دوستی اور تعلقات ہیں, وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں. اسی طرح سے شہریار آفریدی اور شاندانہ کے اندر بھی کے درمیان بھی بہت اچھی کمیونیکیشن ہے, اور وہ بھی ان کا بھی اپنا ایک گروپ ہے. اور شیر افضل مروت اور اسد کیسر اور شاندانہ گلزار اور آفریدی اور بہت سے اور لوگ جو ہیں, یہ عمر ایوب, شبلی فراز اور بہت سے لوگوں سے بہت زیادہ ناراض ہیں. ان کی کھلم کھلا ایک دوسرے کے بارے میں تلخ کلامی بھی ہوتی ہے, تیزی سے بات بھی کرتے ہیں, تنقید بھی کرتے ہیں. ان کے فالٹ لائنز ہیں, یہ ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے. ہر سیاسی جماعت کے اندر اس قسم کی فالٹ لائنز ہوتی ہیں, خاص کر کے ایک ڈیموکریٹک پارٹی کے اندر اس کی بڑی زیادہ گنجائش ہوتی ہے, جہاں پر کوئی ڈکٹیٹوریل کنٹرول آپ کا نہیں ہوتا. لیکن کوئی فارورڈ بلاک نہ بن رہا تھا, نہ اس وقت بنا ہے, نہ اس کے بننے کے کوئی چانسز ہیں. نہ کوئی فارورڈ بلاک بن رہا تھا, نہ کوئی فارورڈ بلاک بن رہا ہے, نہ کوئی فارورڈ بلاک بنتا نظر آ رہا ہے. یہ ساری کی ساری جو خبریں دی نیوز انٹرنیشنل, ٹریبیون, ڈان, مختلف جگہوں پہ چھپ رہی ہیں, یہ بھائی لوگ کرنل صاحبان بیٹھ کے بڑی محنت کر کے لکھ رہے ہیں, اور لکھ کے ان رپورٹرز کو دے رہے ہیں جو اخباروں کے اندر اس کو چھاپ رہے ہیں. اس پہ کوئی حقیقت نہیں ہے, کوئی فارورڈ بلاک نہیں بن رہا, کوئی فارورڈ بلاک بنا نہیں ہے. یہ 4-5-6 دن سے ساری خبر جو ہے یہ اڑائی جا رہی ہے. اچھا, اب یہ کیسے ہے؟ اس میں مختلف جو واقعات ہوئے ہیں, جیسے عمر ایوب صاحب نے ریزائن کر دیا,
اس نے ایک ایگزیجریٹڈ شکل اختیار کر لی، پھر ایک سٹوری لگی ایک سے زیادہ دفعہ، ایک دفعہ نہیں لگی 2-3 دفعہ لگی، ہر اخبار نے ضروری سمجھا کہ 2-2 3-3 دفعہ اس کی ہیڈ لائنز چینج کر کے سٹوری کو لگایا گیا کہ پارلیمانی پارٹی تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہوئی ہے، انہوں نے یونانیمسلی کہا ہے کہ عمر ایوب صاحب کا جو ریزگنیشن عمران خان نے ایکسیپٹ کر لیا جب شبلی فراز لے کے گئے تھے، وہ عمر ایوب نے بڑا اچھا کام کیا ہے، اس لیے عمران خان کو زور دیا گیا ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان سے مطالبہ کیا ہے پارلیمانی پارٹی نے کہ عمر ایوب کا ریزگنیشن جو ہے وہ واپس لے لیا جائے، اور پھر جنید اکبر کی ریزگنیشن جو ہے اس کے حوالے سے بھی سٹوری، اور تو یہ سارا کیا ہے معاملہ. اچھا میں ایک ایک کر کے آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں کہ یہ سارا معاملہ کیا ہے. دیکھیے عمر ایوب کا ریزگنیشن کہ آپ 2 پوزیشنز ہولڈ کر رہے ہیں، آپ سیکرٹری جنرل بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور آپ لیڈر آف دی اپوزیشن بھی ہیں، ان 2 پوزیشنز میں سے اور ٹائٹلز میں سے پوزیشنز میں سے عمران خان نے یہ میسج بھجوایا عمر ایوب خان کو کہ آپ ایک پوزیشن ہولڈ کریں، یا لیڈر آف دی اپوزیشن آپ ہوں یا آپ سیکرٹری جنرل آف دا پارٹی ہوں، اور سیکرٹری جنرل آف دا پاکستان تحریک انصاف بھی بڑی فنکشنل اسٹرانگ پوزیشن ہے جہاں پہ سارا ایکشن جو ہے وہ لائے کرتا ہے، کیونکہ بینگ لیڈر آف دی اپوزیشن زیادہ پروسٹیجیس پوزیشن ہے. عمر ایوب کے اوپر عمران خان نے یہ فیصلہ چھوڑ دیا کہ آپ دونوں میں سے جو بھی پوزیشن رکھنا چاہتے ہیں وہ پوزیشن رکھیں، دوسری چھوڑ دیں. انہوں نے اپنی خود فیصلہ کیا کہ میں سیکرٹری جنرل کی پوزیشن چھوڑ دیتا ہوں، کیونکہ پارٹی میں بہت سے لوگوں کو حیرانگی اس چیز کی ہے کہ سیکرٹری جنرل کی پوزیشن لوگ سمجھتے ہیں کہ زیادہ اسٹرانگ پوزیشن ہے، اور ٹھیک ہے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن زیادہ پروسیجرس ہے، لیکن انہوں نے شبلی فراز کے ذریعے اپنا ریزگنیشن کا میسج جو ہے عمران خان کو بھجوایا. کہنے والوں کا خیال یہ ہے کہ عمر ایوب کا یہ خیال تھا کہ عمران خان ان کا یہ ریزگنیشن ایکسیپٹ نہیں کریں گے اور یوں بات بن جائے گی، لیکن عمران خان نے فوری طور پر عمر ایوب صاحب کا ریزگنیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیا. جب عمر ایوب صاحب کا ریزگنیشن ایکسیپٹ ہو گیا تو پارلیمانی پارٹی کے اندر جو میٹنگ ہوئی اس میں ہرگز یہ نہیں کہا گیا کہ عمران خان عمر ایوب کا ریزگنیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ نہ کریں اور عمر ایوب کو دوبارہ سیکرٹری جنرل لگا دیں. پارلیمانی پارٹی میں عمر ایوب کے دوست بھی تھے سب لوگ، لیکن وہاں پر ہوا یہ کہ عمر ایوب صاحب کے لیے ایک قرارداد پیش کی گئی کہ پچھلے 1-1.5 برس میں عمر ایوب نے ایز سیکرٹری جنرل آف پاکستان تحریک انصاف بہت اچھا کام کیا ہے، انہیں اپریشیٹ کیا گیا، اور ان کو اپریسیشن کرتے ہوئے ان کے فیور میں ان کی اپریسیشن میں ایک ریزولوشن پاس ہوا جو اخباروں میں کہہ لیں کہ مس انفارم ہوا، ڈس انفارمیشن ہو گئی، وہ بڑھتے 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 اس کے آپٹکس جو ہیں وہ بہت زیادہ بدل گئے. کسی نے پارلیمانی پارٹی نے عمران خان سے یہ مطالبہ نہیں کیا کہ آپ عمر ایوب کا ریزگنیشن جو ہے واپس لے لیں. عمران خان ابھی سوچ رہے ہیں اگلے 1-2 دن میں وہ کسی اور شخص کو سوچ کے اسے پارٹی کا سیکرٹری جنرل بنا دیں گے، اس میں کوئی کھپ نہیں ہے، کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے. ٹھیک، یہ تو ہوگی ایک بات. اب آئیے کہ جنید اکبر نے جو ریزائن کر دیا کور کمیٹی سے. ہاں، جنید اکبر کو ناراضگی یہ ہے کہ جو بھی یہ سارے عمران خان کو چند ہی لوگ مل رہے ہیں، جو بھی ملتے ہیں وہ اپنے لیے کوئی ٹائٹل عہدہ جو ہے اٹھا کے آ جاتے ہیں. اس پہ جنید اکبر صاحب نے خاصا تیز و تند قسم کا شور مچایا، سنا ہے بڑی گالی گلوچ بھی ہوئی ہے. انہوں نے بڑا کہا کہ تم لوگ سارے چھائے ہوئے ہو، ہم لوگوں کی ملاقات نہیں ہوتی، جس کی ملاقات ہوتی ہے اپنے لیے کوئی سب کمیٹی یا چیئرمین شپ اٹھا کے وہاں سے واپس آ جاتا ہے. اور انہوں نے اس ہف اینڈ پف اور غصے میں انہوں نے کور کمیٹی کی جو پوزیشن ہے اس سے انہوں نے ریزائن کر دیا ہے. مقصد ان کا یہ ہے کہ ان کا یہ غصہ، ناراضگی اور ان کا جو رنج ہے وہ عمران خان تک پہنچے اور عمران خان جو ہیں وہ اس کا کوئی مداوع کریں. ابھی ان کو مداوع ملتا ہے، ریلیف ملتی ہے، یہ نہیں ملتی. تو یہ بات ہوئی. تو کوئی فارورڈ بلاک نہ بن رہا ہے، نہ بنا ہے، نہ بننے کا فی الحال کوئی چانس ہے. یہ ساری چودھری نظام الدین کے لوگ جو ہیں کہانیاں لکھ کے مسلسل انگریزی کے اخبارات میں اور جگہ جگہ پہ چھپوا رہے ہیں اور ٹیلی ویژن کی سائٹس پہ چھپوا رہے ہیں. میرا خیال خاصا میں نے کلیئر کر دیا. اب ریگارڈنگ دس تھنگ کہ عمران خان از ان فرم کنٹرول آف ہز پارٹی، اور پاکستان تحریک انصاف کی تنظیمی نو کا میں نے چند دن پہلے بھی اپنے ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ پنجاب کے اندر جب یہ مظاہرے ہوئے، ریلیز ہوئیں چند دن پہلے، 3-4-5 دن پہلے کی بات ہے، تو اس میں لوکل جو الیکٹڈ پروونشل اسمبلی کے لوگ ہیں، نیشنل اسمبلی کے، وہ نہیں پہنچے، ان کی پریزنس بڑی کم تھی، اور زیادہ تر تحصیل اور ڈسٹرکٹ کے لوگ تھے. میں نے یہ کہا تھا کہ میرے کانوں تک یہ خبر پہنچی ہے کہ ری آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پر بھی ایک آدمی نے 2-3 آفیسز اٹھائے ہوئے ہیں اور وہ پرفارم نہیں کر پا رہے. عمران خان تک وہ بات پہنچ چکی بھی ہے، اور عمران خان جو ہیں وہ بہت جلدی پنجاب کے اندر بھی ایک ری آرگنائزیشن کرنے والے ہیں، جس کی خبر میرا خیال اگلے چند دنوں میں آپ تک جو ہے وہ پہنچ جائے گی، اور پنجاب میں بھی آپ ایکسپیکٹ کریں کہ ری آرگنائزیشن ہوگی. اب میں جو اگلا ویلاگ کروں گا چند گھنٹے میں ایک بڑا ڈیٹیلڈ انالیسس آپ کے سامنے رکھوں گا کہ جسٹس عطر من اللہ نے جو 4 پیج کا اضافی نوٹ لکھا ہے، جس کو اخباروں میں بھی رپورٹ کیا گیا، لیکن میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں پہ جہاں لیٹسٹ ڈیسیجنز لکھے ہیں اس کے اوپر کلک کریں تو وہاں پہ ایک ٹیبل کھل جائے گا. اس ٹیبل میں سب سے اوپر آپ کو عطر من اللہ صاحب کا وہ ڈیسیجن جو ہے وہ ملے گا. اس پہ کلک کریں. 4 پیج کا ڈیسیجن ہے، 5 اس کے اندر پیراگراف ہیں. اٹس اے بریلینٹلی ریٹن تھنگ.
اور اس میں انہوں نے کیا پانچا کر دیا ہے الیکشن کمیشن کا، ننگا کر دیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان. لیکن صرف الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے وہ یہ آرگومنٹ نہیں بلڈ اپ کر رہے، یہ وہ آرگومنٹ کسی اور کے لیے بھی بلڈ اپ کر رہے ہیں. وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں یہ میری اگلی ویلاگ میں، اگلی ویڈیو میں بہت تفصیل سے آپ کو ایکسپلین کروں گا. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.